हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो मेरा ईमान है कि जिस ईमान के साथ खुदावंद का ये पाक कलाम मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, उसी ईमान के साथ आप इसे सुनते हैं और आपकी ज़िंदगियाँ डे बाय डे इस कलाम के वसीला से तब्दील होती जा रही हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमने खुदावंद के पाक कलाम में से ज़बूर की किताब की स्टडी शुरू की है, जिसके 56 ज़बूर हम पढ़ चुके हैं और आज हम खुदावंद के फजल से ज़बूर नंबर 57 पढ़ेंगे और देखेंगे कि खुदावंद इस कलाम के वसीला से आज हमसे क्या बात करना चाहते हैं। तो इससे पहले कि हम खुदावंद का पाक कलाम पढ़ें, पहले हम दुआ करेंगे तमाम उन लोगों के लिए जो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके प्रेयर की रिक्वेस्ट करते हैं कि उनके लिए दुआ की जाए, और उन तमाम लोगों के लिए भी जो इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं, लाइव सुन रहे हैं, और जिस बीमारी में भी आप मुब्तला हैं, आपने ईमान के साथ उस जगह पे जहाँ पे आपको तकलीफ़ है, प्रॉब्लम है, अपने हाथ को रखना है और अपने खुदावंद से अपनी शिफा को ईमान के साथ रिसीव करना है। क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है, जब भी कोई शख्स जो है वो शिफा पाता था तो खुदावंद यीशु मसीह के मुंह के अल्फाज ये होते थे कि जैसा तूने इत्तेकाद रखा तेरे लिए वैसा ही हो। तो मेरा ईमान है कि जैसा आप ईमान रखेंगे आपके लिए भी आज वैसा ही होगा। खुदा अपने आसमान को आपके लिए खोलेगा, अपनी बरकतों को, अपनी शिफाओं को आपके लिए जारी कर देगा। हालेलुया। तो आइए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सरों को खुदा की हज़ूरी में झुकाएंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तो जो यहाँ मौजूद है, खुदा जब जब हम तुझे पुकारते हैं खुदा, तो हमारी आवाज़ को सुनता, खुदा अपना कान लगाता और जवाब देता है। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तू जो आसमानों पे तख्त नशीन होता है तो भी हम खाकसारों का ख्याल रखता है। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तो अल्फ़ा, तो ओमेगा, तो इब्तिदा, तो इंतहा है। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तो यहोवा एलोहीम है, तो यहोवा राफा है, तो यहोवा यरी है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा जितने भी तेरे लोग खुदा इस वक्त तेरी हज़ूरी में झुके हुए हैं खुदा, और तुझसे शिफा पाने के मुंतज़िर हैं खुदा, तू एक एक को छू खुदा और अपनी शिफा को खुदा इनके लिए जारी कर दे खुदा। तो अपने आसमान को खुदा इनके लिए खोल दे खुदा। जो भी बीमारी खुदा जिस भी रूप में खुदा इनके जिस्मों में काम करती है खुदा, चाहे वो बीमारी अंदरूनी है चाहे बैरूनी है, यीशु तेरे नाम से इनकी ज़िंदगियों के, इनके बदनों को छोड़े और जाए। हर तरह की स्किन की एलर्जी यीशु तेरे नाम से इनकी बॉडी को छोड़े और जाए। हर तरह का जोड़ों का दर्द, हर तरह का पट्ठों का दर्द, हर तरह का हड्डियों का दर्द, हर तरह का टांगों का दर्द, हर तरह का घुटनों का दर्द, यीशु तेरे नाम से इनकी बॉडी को छोड़े और जाए। पेट की सारी प्रॉब्लम्स, स्टमक की सारी प्रॉब्लम्स, यीशु तेरे नाम से इनकी बॉडी को छोड़े और जाए। हर तरह की पथरी, हर तरह का गुर्दों का दर्द, हर तरह की पित्ते की पथरी, हर तरह की हार्ट की प्रॉब्लम, हर तरह की बंद नसें यीशु तेरे नाम से खुल जाए। यीशु तेरे नाम से खुल जाए। खुदावंद अपना हाथ बढ़ा खुदावंद और इन्हें शिफा दे खुदावंद, इन्हें शिफा दे खुदावंद। खुदावंद हर वो ज़ख्म खुदावंद जो कैंसर की वजह से खुदावंद बहुत ज़्यादा फैल चुका है, यीशु तेरे नाम से सारा ज़ख्म भर जाए खुदावंद, और हर तरह की कैंसर की स्प्रेड यीशु तेरे नाम से इनके बदनों को छोड़े और जाए। हर तरह का ब्लड कैंसर यीशु तेरे नाम से इनके बदन को छोड़े और जाए। खुदावंद जैसे तू तरह तरह के रोगियों को खुदावंद शिफा देता था, खुदावंद उन्हें रोगों से आज़ाद करता था खुदावंद, इसी तरह खुदावंद अपने बेटे और बेटियों को खुदावंद शिफा दे खुदावंद। तेरी शिफा खुदावंद तेरे लोगों के लिए जारी हो जाए खुदावंद। तमाम छोटे बच्चों को खुदावंद मैं तेरे ब्लड में कवर करती हूँ खुदावंद, तेरे लहू में छुपाती हूँ खुदावंद। खुदावंद उनकी हिफाजत उनके बानी कर खुदावंद, और खुदावंद तू इन बच्चों को खुदावंद अपने जलाल के लिए खुदावंद कसरत से इस्तेमाल करना खुदावंद। शैतान शरीर के चुंगल से खुदावंद तू इन्हें बचाना खुदावंद। खुदावंद ये बच्चे खुदावंद तेरी पहचान में बढ़ते जाए खुदावंद, और तेरे ही नाम को खुदावंद इज्जत और जलाल देते रहे खुदावंद। मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदावंद, तेरी तारीफ करती हूँ खुदावंद। जिन जोड़ों की औलाद नहीं है खुदावंद, तूने औलाद जैसी बरकत से नवाज खुदावंद।
جیسے خداوند تو نے ہنا کی دعا سنی اور اس کے بند رحم کو کھولا خداوند، اور اسے شموئیل جیسا بیٹا دیا خداوند، اسی طرح خداوند وہ بیٹیاں خداوند جو اولاد جیسی برکت سے خداوند محروم ہے خداوند، تو ان کے بھی بند رحم کو کھول خداوند، تو اپنا فضل خداوند ان کے لیے جاری کر دے خداوند، اور خداوند انہیں اولاد جیسی نعمت سے بلیس کر خداوند، کیونکہ خداوند تیرے پاس خداوند کسی چیز کی کوئی کمی نہیں خداوند، خداوند تیری مرضی سے خداوند سب کچھ ہو سکتا ہے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، کیونکہ تو قادر مطلق خدا ہے خداوند، جو ہر ایک چیز پہ خداوند قدرت رکھتا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند۔ تو یہوہ الوہیم ہے خداوند، جو ہماری دعاؤں کو سنتا اور ان کا جواب دیتا ہے خداوند۔ ان تمام لوگوں کے لیے خداوند جن کو سر کی پرابلم ہے خداوند، سارا سر کا درد، ساری برین کی پرابلم خداوند، سارا برین ٹیومر یسوع تیرے نام سے جاتا رہے خداوند، گئی ہوئی یادداشت یسوع تیرے نام سے آ جائے خداوند، ہر طرح کے دورے کی اسپرٹ یسوع تیرے نام سے ان کی زندگی کو چھوڑے اور جائے، ہر طرح کی خداوند مرگی کی اسپرٹ یسوع تیرے نام سے ان کی باڈیز کو چھوڑے اور جائے، ہر طرح کی وہ بیماری خداوند جو شیطان کی طرف سے ہے یسوع تیرے نام سے ان کی زندگیوں کو چھوڑے اور جائے۔ اور ابیر اللہ زیر بابا ربی ابری اللہ کرب ابری ہندر اللہ زیر بابا ربی ابری اللہ بیر اللہ ربی ہندر اللہ یر بالا زیر بابا ربی ابری اللہ کرب ابری ہندر اللہ زیر بابا ربی اللہ زیر با اور اب شبر بلا ربی ربل یر زیر بابا ربی ابری اللہ کرب ابری ہندر اللہ زیر بابا ربی ابری اللہ بیر اللہ زیر بابا ربی ابلی اللہ زور ابری یر بابا ربی اللہ کرب ابری ہندر اللہ زیر با اور بیشی بری اللہ سکرب ابری ہندر اللہ زیر بابا ربی ابری کرب ابری ہندر اللہ زیر بابا ربی علی ربی اللہ زیر با خداوند تیرا پاک روح خداوند ایک ایک کو ٹچ کرے خداوند، تیرا تازہ مسا خداوند ایک ایک کے اوپر ٹھہر جائے خداوند، تو اپنا آسمان کھول کے خداوند اپنی شفا کو خداوند اپنے لوگوں کے لیے جاری کر دے خداوند، تاکہ خداوند یہ گواہی کے ساتھ خداوند واپس لوٹے خداوند، اور خداوند تیرے نام کی گواہی دے کہ ان کے زندہ خدا نے کیسے عجیب کیسے جلالی کام ان کی زندگیوں میں کیے ہیں خداوند۔ اب جب میں خداوند تیرا پاک کلام خداوند تیرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کو ہوں خداوند، تو یہ کلام خداوند ایک ایک کی زندگی میں 30 60 نہیں بلکہ 100 کے 100 گنا پھیلا ہے خداوند تمام تیرے لوگوں کی زندگیاں خداوند اس کلام کے وسیلہ سے تبدیل ہو جائیں، کیونکہ خداوند تیرا کلام تو لا تبدیل ہے، لیکن یہ زندگیوں کو تبدیل کر دینے کی قدرت رکھتا ہے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، اور میرا ایمان ہے خداوند کہ جو کچھ خداوند میں نے اس زمین پہ باندھا ہے خداوند آسمان پہ میرے لیے بند گیا ہے خداوند، اور جو کچھ خداوند میں نے اس زمین پہ ایمان کے ساتھ کھولا ہے آسمان نے میرے لیے کھول دیا ہے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں، یسوع تیرے نام سے مانگتی اور پاتی ہوں، آمین آمین ہاللویہ، پریز دا لارڈ۔ تو خداوند کے پاک کلام میں سے آج ہم زبور نمبر 57 پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آج ہم سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو خداوند کے پاک کلام میں یوں لکھا ہے، مجھ پر رحم کر اے خدا، مجھ پر رحم کر، کیونکہ میری جان تیری پناہ لیتی ہے، میں تیرے پروں کے سایہ میں پناہ لوں گا جب تک یہ آفتیں گزر نہ جائیں۔ میں خدا تعالیٰ سے فریاد کروں گا، خدا سے جو میرے لیے سب کچھ کرتا ہے، وہ میری نجات کے لیے آسمان سے بھیجے گا جب وہ جو مجھے نگلنا چاہتا ہے ملامت کرتا ہو۔ خدا اپنی شفقت اور سچائی کو بھیجے گا، میری جان ببروں کے درمیان ہے، میں آتش مجاز لوگوں میں پڑا ہوں، یعنی اے لوگوں میں جن کے دانت برچیاں اور تیر ہیں، جن کی زبان تیز تلوار ہے۔ اے خدا تو آسمان پر سرفراز ہو، تیرا جلال ساری زمین پر ہو۔ انہوں نے میرے پاؤں کے لیے جال لگایا ہے، میری جان عاجز آ گئی، انہوں نے میرے آگے گڑھا کھودا، وہ خود اس میں گر پڑے۔ میرا دل قائم ہے اے خدا، میرا دل قائم ہے، میں گاؤں گا بلکہ میں مدح سرائی کروں گا۔ اے میری شوکت بیدار ہو، اے بربط اور ستار جاگو، میں خود صبح سویرے جاگ اٹھوں گا۔ اے خداوند میں لوگوں میں تیرا شکر کروں گا، میں امتوں میں تیری مدح سرائی کروں گا، کیونکہ تیری شفقت آسمان کے اور تیری سچائی افلاک کے برابر بلند ہے۔ اے خدا تو آسمان پر سرفراز ہو، تیرا جلال ساری زمین پر ہو۔
خدا کا پاک کلام پڑھے جانے اور سن جانے پر خدا کی خاص برکت آپ سب پر ہو. خدا کا شکر ہو. آمین. ہمیشہ شاد رہیں, آباد رہیں, اور جیسے جیسے خدا آپ کو توفیق دے خدا کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں. آمین. گاڈ بلیس یو. پریز دی لارڈ. ہالیلویہ.